بسم الله الرحمن الرحيم بحرمتي بسم الله الرحمن الرحيم بفضلي بسم الله الرحمن الرحيم برحمتي بسم الله الرحمن الرحيم لخمسة بحق مظلوم رب صل على محمد وآل محمد بريلا صفي عذاب میں دربار قبول فرما لحتر بارگاہ بلند نے حاجات پور فرما بانیان فرش عذاب مالک عزت بخت رزق توفیقات اضافہ فرما بریلا نوروک ہے وارث نے ظہور تعجیل فرما رب صلی علی محمد و آل محمد بلند صلوات خاندان زہرا کافی مجمع صلوات ساری تے واجب ہے بلند صلوات تلاوت فرما زیادہ دیر زحمت یا تکلیف نہیں بانے دی حیثیت نال میری حاضری ہے جتنے بیٹھے والا تم سلامت رکھے شام ہو گئی دیہ لہ گیا یہ شام زہرا دیاں دیاں نو کھا بہت محنت میں کہ شام کھا گئی میں جس رب کے نانے دا روزہ نہیں بٹھا شادی اللہ جانے کتنے بازار نبھائے کتنے دربار نبھائے کتنی پیشیاں کاسے گھنٹے بازار سجدے رہے کاسے گھنٹے فضا دی کنڈ تے متھا رکھ کے چپ کر کے کھڑے ہوئے اے نکل چھوڑو کاسے پہلا میں پہلے نہیں پتہ سجاد سمر کل کچھ میں زینب چوکھا کھڑنا اما سمر آدھے بازار میں سکی مجھے دیں آکھا سو میرے پردہ دار تھک گئے سمر کل کچھ ایسا چوکھا کھڑنا بات ہو دیئے رو کہہ دے اما اجم بازار بدمائشاں دی بھیڑ نہیں ہوتی تریجے نے کروانہ لکھی کہ حتہ تے آئے تو سجا دی رات جاری لکھی رات ود بھی یہ ود کوئی نمی کربلا ہے اما کئی کربلا ہے کہ لکھوئے اما لکھوئے بازار سج گئے ٹر دیا میں زہرا دیاں دیاں پتر دے زخمی ہاتھ چم کے دی جگر دی رات روک ٹرنا میں رات تیری والی پہلا قدم آلیہ دا بازار چاہے لانوے پتھر مارو باغی آگئے نہیں لکھو نہیں مہو بانی دی حسنت نال حاضری دو وین کڑی جھولیا تک پہنچا میں شام ہو گئی تجر آزو ٹر پئیے جے کو ٹرن دوال نہیں پتھر وس دے آئے بدماش نچ دے آئے لالی بازار جبہ کے ٹھڑ دے آئے اللہ عزت دے جنا آئے میں پہلے آئے ماہو
میں لگدا باغ بدل کے نظر بیگن اس تو میں سفر نے امام حسین دی زادی کس جس رگ کے نانے دا روز نہیں بٹھا اس چھتری شہر نبھائے آدھی آئی پتھر مارو دو پتھر واس پیر میرا دے پاس آدھی آئی پڑ قرآن بہر زخمی ہو آخری دوئے میں لگتے پاک ایک ایمہ جی ہم موڑ آئے مارے آج تری دمی پتھر دا باز آورت لت نال دی کہہ دائی ماں دی آلے پاس بٹھ اکل مار گیا دی سکینہ بابے دے سارو علی ساگ حلا بابے کواک پڑے قرآن بیڑا بازارت زخمی ہو گئے زدگیوں میں جوانیوں میں جنہا کی تیئے حسرت بھری نگاہ دی بابے علی پاس رکھائے یہ قرآن سنا او بازار دے وچا او کرم اے بازار آرے بورے چھان بین پیا زندگی ہوئے جنہا حق بھی لکھ دفا کھاں گا لدہ دار بندے نالے مکبر دیزہ دی قسمے یو جی اب موڑ آیا ہے آلیا بازار اسرے دھی مادہ دامن حلائے روکیا دھیے کیوں وعد گئے بھیڑ او بازار دیما او کیوں ہے نبدما آش بلائے گئے کیوں بھی پیا وسنا سامین محترم زینت ممبر ہیں حرف آخر تے ملک پاکستان دی معروف شخصیت زاکرین دے حوالے نال حرف آخر تے ملک پاکستان دی معروف شخصیت قاری القصائد خزینۃ القصائد آبرو قصیدہ واقف رموز قصائد سید الزاکرین بحر المصائب